आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकॉन पर क्लिक करें ताकि मजीद आने वाली वीडियो जो हम वक्तन फवक्तन आपके लिए इस चैनल पर अपलोड करते हैं वो आपको वक्त पर मिलती रहें। इसके बाद उन्होंने पैंतरा बदला और इस्लाम को जद करने और इस्लाम को रुस्वा और पिस्बा करने के लिए एक नई तरकीब सोची। मैं आज और इसके बाद के बयानात में दरअसल इसी पर रोशनी डालना चाहता हूं। उन्होंने जो पैंतरा बदला, पहले तो जंगें हो रही थी और उसके अंदर नाकामी का शिकार होते चले गए थे। अब उन्होंने सोचा, उनकी थिंकिंग टैंक ने बैठकर सोचा कि आखिर मुसलमानों के ऊपर हम काबिज क्यों नहीं हो पा रहे, आखिर वो क्या वजह है? क्या हम लोग रुस्वा और पिस्पा हो जाते हैं और मुसलमान जब आते हैं सामने तो हमारे सामने, हम उनके सामने टिक नहीं सकते। ये बात सोचने के लिए उनके बड़े बड़े गुरु घंटाल लोगों ने बैठकर सोचा और वो कुछ नताइज के ऊपर पहुंचे। क्या नतीजा था जो उनको समझ में आया था? उन्होंने कहा कि अब बात असल में यह है कि मुसलमानों के पास उनके कुरान पर और अल्लाह पर और उनके नबी पर जो बेपनाह ईमान मौजूद है, यह सबसे बड़ी ताकत है मुसलमानों के पास। इस ताकत को न मिसाइल न कोई और चीज काबिज हो सकती है इस पर, न कोई और ऐसी चीज है जो इनको जेर करने में काम में लाई जा सकती है। इसलिए कि ये ईमान की मजबूती जो उनके खुदा पर, रसूल पर और उनकी किताब पर उनको हासिल है, ये एक ऐसी चट्टान है कि इससे हम मुकाबला नहीं कर सकते। ये तारीख के हवाले से बोल रहा हूं, कोई ऊट पटांग बात नहीं है, बल्कि इसके लिए हवाले मौजूद हैं। जिन लोगों ने इसको लिखा है वो बातें मौजूद हैं किताबों के अंदर, और किन लोगों ने ये बातें कही उसकी पूरी तारीख मौजूद है। तो उनकी थिंकिंग टैंक ने यह नतीजा अख्ज़ किया और इस नतीजे पर पहुंचने के बाद यह सोचा गया कि अब मुसलमानों को दुनिया में हराने के लिए हमें किसी और चीज की जरूरत नहीं है, बल्कि सबसे बड़ी जरूरत यह है कि इनके ईमान को कमजोर किया जाए। जब तक ये ईमान में कमजोर नहीं होंगे उस वक्त तक इनका हम मुकाबला नहीं कर सकते। अब उसके लिए उन लोगों ने कुछ लोगों को तैयार किया जिनका काम यह था कि वो इस्लाम के बारे में मालूमात हासिल करे, इस्लामी यूनिवर्सिटियों में जाए, वहां पर रहे, वहां पर पढ़े, वहां से वो डॉक्टरेट की सर्टिफिकेट हासिल करे और फिर यहां पर आए और इस्लाम को समझकर आने के बाद वो इस्लाम के अंदर कीड़े निकालना शुरू कर डाले। इसके लिए उन्होंने एक ग्रुप को तैयार किया। वो पादरियों का ग्रुप था। पादरी लोग पढ़े लिखे होते थे और चूंकि उनको उनके दीन से ताल्लुक था और इस्लाम के बारे में भी मालूमात होते थे, इसलिए इस ग्रुप को तालिब इल्मों की शक्ल में भेजा गया। बड़ी बड़ी इस्लामी यूनिवर्सिटियों में, मिस्र में और इलाकों में, वहां पर वहां के लोग आए और दाखिला लेकर उन्होंने पढ़ा, बाकायदा आलिम बने, बाकायदा मुफ्ती बने, बाकायदा मुहद्दिस बने, बाकायदा मुफस्सिर बने, बाकायदा फकीह बन गए और सारे उलूम फुनून इस्लामिया को बहुत गायर नजर के साथ पढ़कर डिग्रियां उन्होंने हासिल की। फिर जब यह तबका वापस गया अपने मुल्क, तो वहां पर अल्लाह ने कुछ लोगों को तो तौफीक दे दी। जब इस्लाम की सच्चाई उनके सामने आई, इस्लाम की हकीकत उनके सामने आई, कुरान की अजमत उनके दिलों में आ गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ने के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को वो नजरअंदाज नहीं कर सके, उनके दिलों पर इन चीजों का असर मरतब हुआ। तो कई ऐसे पादरियों ने उसी जमाने में इस्लाम की कबूलियत का ऐलान कर दिया।
ایسے ایک لمبے چوڑے واقعات پیش آئے ہیں تاریخ کے اندر کہ لوگ آئے تھے اسلام کو سیکھ کر اسلام کو بدنام کرنے کی غرض سے، لیکن یہاں پر آ کر جب اسلام کو انہوں نے پڑھا، قرآن کی حقائق اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حقائق ان کے سامنے آتے چلے گئے، دل نے اس کو قبول کر لیا، آخرکار وہ مسلمان ہو گئے۔ لیکن کچھ لوگ ایسے بھی رہے جن کے اندر تعصب تھا، جن کا دل پہلے ہی سے پاک نہ تھا۔ جو قرآن کو پڑھتا ہے دل کی پاکی کے ساتھ، انصاف پسندی کے ساتھ، تو اللہ اس کو ضرور ہدایت دیتے، لیکن دل میں تعصب رکھنے کے بعد اور دل کے اندر خباثت رکھنے کے بعد وہ اگر پڑھتا ہے تو اس کے تعصب میں اضافہ ہی اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے۔ اسی لیے قرآن نے کہا یُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اللہ اسی قرآن سے کچھ لوگوں کو ہدایت دیتا ہے اور اسی قرآن سے اللہ بہت سو کو گمراہ کر دیتا ہے۔ اب یہ پڑھنے آئے، کچھ لوگوں کو ہدایت مل گئی، جن کے دلوں میں سچائی، جن کے دلوں کے اندر نیکی کا جذبہ تھا، اللہ نے ان کو ہدایت کے راہ پہ ڈال دیا، اور جو متعصب تھے، جن کے دلوں میں عداوت کی اور بغض کی آگ بھڑک رہی تھی، وہ لوگ اس کے اندر اور آگے بڑھتے چلے گئے۔ انہوں نے وہاں پر جانے کے بعد وہاں پر مدرسے قائم کر لیے یورپی علاقوں میں، اور ایک ٹیم کو تیار کرنا شروع کر دیا۔ قرآن پڑھاتے ہیں، حدیث پڑھاتے ہیں اور دینی علوم پڑھاتے ہیں، اور سب کچھ پڑھانے کے بعد ان کا ذہن اس کے لیے تیار کرتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کے اندر سے کیڑے نکالو اور لوگوں کے سامنے اس کو آشکارا کرو، اسلام کو بدنام کرو، قرآن کو بدنام کرو، نبی کی سیرت کو داغدار کرو، اسلام کے اوپر اعتراضات کرو، اور غلط سلط جو تم سے ہو سکتا ہے کہیں نہ کہیں حوالے سے یہ باتیں کہتے چلے جاؤ۔ اس کے لیے ایک بہت بڑا عملہ تیار کیا گیا۔ ایسے ہی لوگوں کو مستشرقین کہا جاتا ہے، اورنٹیلسٹ، انگریزی میں ان کو کہتے ہیں اورنٹیلسٹ، یعنی وہ لوگ جو مشرقی علوم پڑھتے ہیں، قرآن اور حدیث اور اسلامی تاریخ اور اسلامی فقہ، ان علوم کو پڑھنے والے اور مذہب اسلام اور مذہب اسلام سے تعلق رکھنے والوں کی تاریخ کو جاننے والے لوگ، ان کو کہتے ہیں مستشرقین، عربی میں مستشرقین اور انگریزی میں اورنٹیلسٹ۔ یہ لوگ پیدا ہو گئے اور انہوں نے مدرسے کھولے، اور ان مدرسوں میں بعض لوگ گئے ہوئے ہیں، انہوں نے آ کر بتایا ہے کہ جب وہاں جاتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ کہیں لکھا ہوا ہے دارالحدیث، کسی عمارت کے اوپر لکھا ہوا ہے دارالفقہ، کسی کے اوپر لکھا ہوا ہے دارالتفسیر، کسی کے اوپر لکھا ہوا ہے دارالقرآن۔ وہاں پر جانے کے بعد آدمی دیکھ کر سمجھتا ہے کوئی مدرسہ ہوگا جو نئے ڈیزائن سے بنا دیا گیا، لیکن جب اندر گھس کے دیکھتا ہے اور بہت بڑی بڑی عمارتیں، ہر قسم کی کتابیں فراہم، دنیا بھر کی کتابیں ان اداروں کے اندر موجود ہیں جہاں پر ان لوگوں کو تیار کیا جاتا ہے تاکہ وہ اسلام پر اعتراض کرے، اسلام کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرے۔ چنانچہ جو طبقے پیدا ہوئے یہ اب نیا نہیں ہے کچھ، یہ بہت پرانی تاریخ ہے جو پیش کر رہا ہوں، اس لیے کہ بہت سے ہم لوگوں میں سے ایسے ہیں جن کو اس کے بارے میں پتہ ہی نہیں۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جب صلیبی جنگوں میں یہ لوگ ناکام ہو گئے تھے، 15ویں صدی 16ویں صدی ان میں یہ چیزیں شروع ہو گئی۔ اب اس کے بعد اب دیکھیے اس سے آگے بڑھ چکے، یہ 300-400 سال کے عرصے میں ہونے والی کارروائیاں ہیں، اس کے اندر یہ لوگ ایسے ایسے پیدا کیے، ان میں بڑے نامور مصنفین پیدا ہوئے، بڑے نامور پروفیسرز تیار ہوئے، بڑے نامور مؤرخین پیدا ہوئے، بڑے نامور لکھنے والے پیدا ہو گئے۔ فرانسیسی زبان میں اور انگلش زبان میں بڑا لٹریچر انہوں نے تیار کیا، اور لٹریچر جو تیار ہوتا تھا اس کو ہاتھوں ہاتھ لے کر ساری دنیا میں پھیلانے کا کام ان لوگوں کا کام تھا جن کو ہم کہتے ہیں سامراجی طاقتیں، استعماری طاقتیں، جو ہے دنیا بھر کے اندر
اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو استعمال کرتے ہوئے دنیا میں اپنی حکومتیں قائم کرنے کے چکر میں چل رہی تھی. جیسے ہندوستان کے اندر ایک زمانہ تھا کہ یہاں پر انگریزوں نے آ کر اپنی حکومت قائم کی تو انگریز کی یہ سامراجی حکومت یہاں پر قائم تھی اور ملکوں کے اندر الگ الگ طور پر مختلف حکومتیں قائم ہو گئی.